वबही नस्तईन वसल्लल्लाहु अला नबीना मोहम्मद। सामीन किराम, अभी हमारे एक करीबी साहब ने मुझे एक वीडियो क्लिप भेजी, 2 मिनट्स और चंद सेकंड की है, जिसमें डॉक्टर असरार साहब के कुछ बयानात हैं। इस बयान में उन्होंने ये जिक्र किया है अपने सामीन और मुखातबीन से कि हम लोग अपने अंदर ईमान नहीं रखते, अकीदा है। गोया वो ये लोगों को तरगीब देते हुए कि कुरान और अल्लाह की किताब के हक़ को समझें, उसे पढ़ें, उसे अपनी ज़िंदगी में नाफिज करें। तो ये कहा कि भाई अल्लाह की इस किताब पर हमारा अकीदा है, ईमान नहीं है। उनकी इस ताबीर को सुनकर मुझे अफसोस है कि मैं ये जुमला इस्तेमाल कर रहा हूँ कि मुझे उनकी इस क्लिप को जो 2-2.5 मिनट्स की है, उसे सुनने के बाद ये एहसास हुआ कि मोहतरम अल्लाह ताला उनकी लफ्ज़िशों को माफ़ करे कि वो शायद आलिम दीन नहीं थे, ना वो अहले सुन्नत वल जमात और सलफ़ के अक़ीदे को ठीक से जानते थे। अक़ीदे की बुनियादी चीज़ों को भी उन्होंने गालिबन नहीं पढ़ा या समझा नहीं, और कुरान और हदीस पर उनकी कमा हक़्क़ुहु नज़र भी नहीं, वरना वो इतनी बड़ी और फाश गलती ना करते, ताबीर की गलती। क्योंकि अगर आप मुताला करेंगे तो ये मालूम होगा कि ईमान और अक़ीदा तकरीबन मुतरादिफ है। हमारे बहुत सारे उलमाए सलफ़ व खलफ़ ये बयान करते हैं कि अल ईमान वल अक़ीदतु शैउन वाहिद, किलाहुमा वाहिद, इस तरह की ताबीर कि ईमान और अक़ीदा दोनों एक ही चीज़ है। और उसकी फिर तफसील बयान करते हैं। अक़ीदे का अक़दा का माना होता है बांधना, मजबूत करना, ताकीद करना, किसी चीज़ को मजबूती से बांधना, इसी तरीके से मुलाजमत यानी चिमटा हुआ होना। और इसका लफ्ज़ ये चाहे कुरान और हदीस में ना आया हो, लेकिन इसके मादे से माक़ूदुन, उक़दतुन और इस तरह के और भी कई अल्फाज कुरान मजीद में और हदीस सहीहा में मौजूद हैं। तो अक़ीदा उस चीज़ को कहते हैं इंसान जिसको दिल से मानता है और दिल में उसको बिल्कुल मजबूती से बांधता है, रखता है, और उसमें शक दाखिल ना हो। अक़ीदे का ताल्लुक दिल से है और उसमें शक दाखिल ना हो। जबकि ईमान का माना होता है तस्दीक करना और यकीन करना, दोनों माना करते हैं। खुद डॉक्टर असरार साहब ने ईमान को यकीन के माने में गालिबन जिक्र किया है, उसमें मुझे जो याद पड़ रहा है यकीन का माना उन्होंने जिक्र किया। तो यकीन का माना ईमान में भी है और अक़ीदे में भी है, और अक़ीदे की बुनियाद के बगैर ईमान के वजूद का तसव्वुर ही नहीं किया सकता। और अगर अक़ीदा है तो ईमान ज़रूर है, चाहे वो कम और ज़्यादा। आप वो हदीस, बहुत सारी इसमें 50 दलीलें पेश की जा सकती हैं, सिर्फ एक हदीस की तरफ तवज्जो दिलाऊं। हदीस शफाअत, लंबी हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिक्र किया कि मैं अल्लाह के सामने सजदा रेज़ हो जाऊंगा। सब लोग अंबिया के पास से होने के बाद जब आएंगे तो आखिर में जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे में जाकर अल्लाह की हम्द व सना बयान करेंगे, और फिर अल्लाह ताला की जानिब से जब कहा जाएगा कि या मोहम्मद इरफा रासक सल तुअता इशफा तुशफ़ा, मांगिए अब दिया जाएगा, अपना सर उठाइए, मांगिए और सिफारिश कीजिए, आपकी सिफारिश कबूल की जाएगी, और सिफारिश के लिए हद मुकर्रर कर दी जाएगी। और फिर आगे की रिवायत के जो अल्फाज में है कि जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत के बारे में अल्लाह ताला से इल्तिजा करेंगे, उम्मती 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 कहकर, मेरी उम्मत के लोग में अल्लाह मेरी उम्मत, तो अल्लाह ताला कहेगा कि जाइए आप, अखरिज मन काना फी क़ल्बिही मिस्क़ालो शईरतिन मिन ईमान। इस ताबीर को मैं बयान करने के लिए मैंने इसका तज़किरा किया। गौर कीजिए कि अल्लाह के रसूल फरमा रहे हैं कि ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप जाइए और जहन्नम में उस शख्स को जिसका जौ के दाने के बराबर जिसके दिल में, जौ के दाने के बराबर जिसके दिल में ईमान हो, जिसके दिल में ईमान। अब यहाँ अकीदे और ईमान में फ़र्क कर रहे हैं। अकीदे का मकाम दिल है और ईमान भी दिल में भी होता है। अभी मैं उसकी थोड़ी सी तशरीह करता हूँ कि ईमान का माना क्या है। तो ईमान भी दिल में होता है। जब इस्लाम और ईमान दोनों का इस्तेमाल होता है तो तमाम अहले सुन्नत के उलमा, मुहद्दिसीन और उलमा ये बयान करते हैं कि ईमान दाखिली चीज़ों को कहते हैं और इस्लाम ज़ाहिरी अमाल को कहते हैं। जैसे हदीस जिब्रील में अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि जिब्रील अलैहिस्सलाम ने जब पूछा कि ईमान क्या है, तो आपने कहा अंतुमिना बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही वल यौमिल आखिर वल क़द्र खैरिही व शर्रिही। इन 6 चीज़ों को दिल से मानना ये ईमान है। और फिर इस्लाम की तारीफ करते हुए शहादतैन का जिक्र करने के बाद नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात को बयान किया। ये ज़ाहिरी अमाल है, अमाल से। तो कुछ लोगों ने कहा कि जब ईमान और इस्लाम, उलमा का कहना है, इकट्ठा होंगे तो ईमान बातिनी चीज़ों को कहेंगे, वही अकीदा है।
اور اسلام ظاہری چیزوں کو کہیں گے، اور جب دونوں الگ الگ استعمال ہوں گے تو دونوں کا معنی الگ الگ کیا جاتا ہے۔ اب یہاں اس حدیث میں جس سے میں بیان کر رہا ہوں کہ جس کے دل میں جو کے دانے کے برابر بھی ایمان ہو اس کو آپ جہنم سے نکال لیجئے۔ پھر اس کے بعد پھر سے زیادہ ہے کہ جس کے دل میں ذرے کے برابر ایمان ہو یا رائی کے دانے کے برابر ایمان ہو اسے نکال لو۔ پھر اس کے بعد 4 مرتبہ ہوگا کہ اس سے بھی کم جس کے اندر ایمان ہو اس کو نکال لیجئے۔ اب شیخ ڈاکٹر اسرار صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ کے اندر ایمان ہے ہی نہیں، عقیدہ ہے، تو عقیدہ ہوتے ہوئے کیا رائی کے دانے کے برابر والا ایمان بھی نہیں ہوگا یا اس سے کم اور زیادہ بھی نہیں ہوگا؟ یہ ایک پہلو سے بتا رہا ہوں۔ اب یہاں ایک دوسرے پہلو سے کہ اگر فرق بھی کیا جائے گا تو بعض علماء نے یہ بیان کیا کہ ایمان اور عقیدے میں اگر فرق کیا جائے گا تو صرف اتنا کہ ایمان کو عقیدے سے تھوڑا سا کشادہ مانا جائے گا۔ اب وہ کیسے؟ کہ ایمان کی تعریف محدثین نے اہل سنت والجماعت کے تقریباً تمام لوگوں نے جو کی ہے وہ یہ الایمان الاعتقاد بالجنان، ایمان کہتے ہیں دل کے عقیدے کو۔ پہلی چیز 3 چیزوں کا مرکب بیان کرتے ہیں محدثین یا اہل الحدیث سلفین یا امام احمد بن حنبل، امام شافعی، امام مالک اور دیگر ائمہ کرام۔ کیا کہتے ہیں؟ 3 چیزیں۔ پہلی چیز کیا ہے اس میں؟ الاعتقاد بالجنان، دل سے عقیدہ رکھنا۔ اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ دل سے عقیدہ رکھنا ایمان کی تعریف میں پہلی چیز ہے، یعنی ایک ایمان کا ایک جز ہے عقیدہ۔ اللہ پر، فرشتوں پر، قیامت کے دن پر، تقدیر پر اور جتنی اس سے متعلقہ چیزیں ہیں ان تمام چیزوں پر ایمان کی بنیاد، ان تمام چیزوں پر یقین رکھنا دل سے، یہ ایمان ہے۔ اور عمل بالارکان، ارکان پر عمل کرنا، و تصدیق باللسان یا اقرار باللسان، زبان سے اقرار کرنا، زبان سے اقرار اور اس کے تقاضوں پر اعضاء و جوارح کے ذریعے سے عمل کرنا اور دل سے یقین رکھنا، ان تینوں کا مجموعہ ایمان کہلاتا ہے۔ اب یہاں ایک چیز قابل غور ہے کہ عقیدہ جو ہے، جو پہلی چیز بیان کی اعتقاد بالجنان، یہ ایمان کا خلاصہ ہے، نچوڑ ہے، بنیاد ہے، اساس ہے۔ اگر یہ چیز نہیں رہے گی تو آدمی مومن نہیں رہے گا۔ عقیدہ نہیں ہے تو مومن نہیں، اور عقیدہ ہے تو ایمان رہے گا۔ منافقین جو تھے، منافقین زبان سے اقرار کرتے تھے، دل میں ایمان نہیں تھا۔ آپ غور سے اس پر توجہ دیجیے کہ منافقین کے بارے میں قرآن نے کہا ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، یہ جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں ہوں گے۔ اللہ تبارک نے سورہ منافقون کے آغاز میں کہا اذا جاءک المنافقون قالوا نشهد انک لرسول اللہ، جب آپ کے پاس منافقین آتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم یہ گواہی دیتے ہیں، شہادت دیتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں۔ واللہ یشہد انک لرسول، اور اللہ بھی یہ گواہی دیتا ہے کہ آپ اس کے رسول ہیں۔ لیکن اللہ نے کیا کہا آگے؟ واللہ یشہد ان المنافقین لکاذب، اللہ اس بات کی بھی گواہی دے رہا ہے کہ منافقین جھوٹے ہیں، وہ سچ بات کہہ رہے ہیں لیکن اللہ نے کہا جھوٹ بول رہے ہیں۔ کیوں اللہ نے جھوٹا کہا ان کو؟ اس لیے کہ وہ زبان سے کہہ رہے ہیں لیکن دل میں عقیدہ نہیں ہے۔ عقیدہ اگر نہیں ہوگا تو ایمان ہی نہیں رہے گا۔ تو عقیدہ ایمان کا جوہر ہے، بنیاد ہے۔ اگر یہ فرق بھی کیا جائے تو اس میں عام اور خاص کی بات تھوڑی سی ہوتی ہے کہ ایمان تھوڑا وسیع ہے۔ اگر عمل نہیں ہے تو ایمان، اسلام سے آدمی خارج نہیں ہوگا، اس کو فاسق فاجر کہا جائے گا۔ اگر دل میں یقین ہے ہاں اور زبان سے اقرار آدمی کر رہا ہے لیکن عمل نہیں ہے صرف، تب بھی اس کا ایمان رہے گا، ایمان کا درجہ کم ہو جائے گا۔ اسی طریقے سے اگر دل میں ایمان ہے، زبان سے اقرار نہیں ہے، تو آدمی اقرار ہی نہیں کر رہا ہے تو کافر ہوگا، انکار کر رہا ہے تو کافر ہو گیا وہ، تو اس کی تو بحث ہی نہیں ہوگی۔ بہرحال حاصل کلام یہ کہ ایمان اور عقیدہ ان دونوں کو بالکل الگ کہنا، اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے ڈاکٹر صاحب نے اپنی کلپ میں یہ بھی بیان کیا کہ وہ ایمان آپ کے اندر اور ہمارے اندر ایمان ہے ہی نہیں، ہم قرآن کو سمجھ نہیں رہے ہیں، اس کی طرف توجہ نہیں دے رہے، تو ایمان کا جب نہیں ہو، ایمان کی بالکل نفی کر دی اور عقیدے کا آپ اس بات کر رہے ہیں، تو کیا آپ یہ فتویٰ دے رہے ہیں کہ ایسے لوگ اسلام سے خارج ہو جائیں گے؟ اس میں عوام کے غلط فہمی میں مبتلا ہونے کا اندیشہ ہے، اور پھر یہیں سے ایک فتنہ اٹھتا ہے تکفیری جو خوارج نے اختیار کیا تھا کہ انہوں نے ایمان کو ایک چیز سمجھ لیا تھا، ایک مجموعی چیز کہ اگر اس کا ایک جز بھی نکل گیا تو انسان کافر ہو جاتا ہے، یعنی گناہ کبیرہ کا کسی نے ارتکاب کیا تو آدمی اسلام سے خارج ہو جاتا ہے۔ یہ خوارج کا معتزلہ کا عقیدہ تھا جس کا اہل سنت نے بھرپور اور شدید رد کیا، اور اس کے خلاف میں زبردست دلیلیں دی۔ یہ ساری چیزیں اگر آپ پڑھیں گے تو محسوس ہوگا کہ ڈاکٹر صاحب کا جو بیان ہے وہ ایمان عقیدے کے سلسلے میں ان کی لا علمی پر مشتمل ہے۔ میں نے کل جب یہ سنا
تو نیٹ پر دیکھنے کی کوشش کی تو ایک عالم کا، عرب عالم کا میں نے قول دیکھا کہ کسی نے یہ کہا کہ بھائی ایمان اور عقیدہ الگ ہے اور عقیدے کا لفظ قرآن حدیث میں نہیں ہے، تو انہوں نے براہ راست جو لفظ استعمال کیا میں اسے احتیاطاً استعمال نہیں کرنا چاہتا تھا. انہوں نے کہا کہ جو شخص ایسا کہہ رہا ہے وہ جاہل ہے، وہ قرآن و حدیث کو نہیں جانتا، عقیدے کو نہیں جانتا، اور اچھی خاصی لمبی چوڑی بحث کی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم دعا ہے کہ ہمیں صحیح سمجھ عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.